वेलकम बैक। बुलेटिन में खुश आमदेद। आगाज में खबर आपको दें। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी और सदर ट्रंप के दरमियान टेलीफोनिक गुफ्तगू की तफसील सामने आ गई। अमरीकी जरीदे ब्लूमबर्ग ने दावा किया है कि मोदी ने अमरीकी सदर की दौरा अमरीका की दावत इसलिए मुस्तरद की कि उन्हें खदशा था कि ट्रंप मोदी और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की मुलाकात करेंगे। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट में कहा गया है कि अमरीकी सदर और नरेंद्र मोदी के दरमियान 17 जून को 35 मिनट तवील गुफ्तगू हुई। सदर ट्रंप मोदी से मुलाकात के बगैर जीते। सदर ट्रंप ने मोदी को अमेरिका आने की दावत दी, जो मोदी ने मुस्तरद कर दी। नरेंद्र मोदी को खदशा था कि ट्रंप मोदी और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की मुलाकात करेंगे। रिपोर्ट में कहा गया है कि इस फोन कॉल के बाद व्हाइट हाउस के लहजे में तब्दीली महसूस हुई। मोदी और ट्रंप की इस कॉल के बाद कोई बातचीत नहीं हुई। व्हाइट हाउस ने रद्दअमल में कहा कि भारत से हम आहंगी मुमकिन नहीं, तहम बातचीत जारी रहेगी। भारत पर टैरिफ का ऐलान दो तरफा ताल्लुकात के ताबूत में आखिरी कील साबित हुआ। भारत ने अभी तक अमरीकी टैरिफ पर जवाबी रद्दअमल नहीं दिया। मोदी अमरीका की तरफ से झुकाव की पॉलिसी का असर-ए-नौ जायजा ले रहे हैं। अहम खबर आपको दें, ब्लूमबर्ग के मुताबिक भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी और सदर ट्रंप के दरमियान टेलीफोनिक गुफ्तगू की तफसीलात सामने आ गई। अमरीकी जरीदे ब्लूमबर्ग ने दावा किया है कि मोदी ने अमरीकी सदर की दौरा अमरीका की दावत इसलिए मुस्तरद की कि उन्हें खदशा था कि ट्रंप मोदी और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की मुलाकात करेंगे। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट में कहा गया है कि अमरीकी सदर और नरेंद्र मोदी के दरमियान 17 जून को 35 मिनट तवील गुफ्तगू हुई। सदर ट्रंप मोदी से मुलाकात के बगैर G7 समिट से वापस चले गए थे। सदर ट्रंप ने मोदी को अमरीका आने की दावत दी, जो मोदी ने मुस्तरद कर दी। नरेंद्र मोदी को खदशा था कि ट्रंप मोदी और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की मुलाकात करेंगे। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि इस फोन कॉल के बाद व्हाइट हाउस के लहजे में तब्दीली महसूस हुई। मोदी और ट्रंप की इस कॉल के बाद कोई बातचीत नहीं हुई। व्हाइट हाउस ने रद्दअमल में कहा है कि भारत से हम आहंगी मुमकिन नहीं, तहम बातचीत जारी रही। भारत पर टैरिफ का ऐलान दो तरफा ताल्लुकात के ताबूत में आखिरी कील साबित हुआ। भारत ने अभी तक अमरीकी टैरिफ पर जवाबी रद्दअमल नहीं दिया। मोदी अमरीका की तरफ झुकाव की पॉलिसी का असर-ए-नौ जायजा ले रहे हैं। सदर ट्रंप ने टैरिफ पर भारत से मुज़ाकरात से भी इनकार कर दिया। ट्रंप ने कहा, जब तक ये मसला हल नहीं होता कोई बातचीत नहीं होगी। जब तक रूस से तेल खरीदने वाला मामला हल नहीं होता, अमेरिका और भारत के दरमियान तिजारती मुज़ाकरात शुरू नहीं होंगे। सदर ट्रंप ने भारत की रूस से तेल की खरीदारी पर भारतीय दरामदात पर मजमूई तौर पर 50% टैरिफ आयद किया है। Follow up on the India tariffs. Do you expect increased trade negotiations, since you've announced the 50% tariff? No, not until we get it resolved. Mr. President. नॉर्वे कप चैंपियन फुटबॉलर्स का सिंध असेंबली में शानदार इस्तकबाल। अरकान ने खड़े होकर कौमी हीरोज का वेलकम किया, तालियां बजाई। स्पीकर सिंध असेंबली अवैस कादिर ने कहा, ये हमारे हीरोज हैं, इन्होंने मुल्क का नाम रोशन किया। सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन ने कहा, इन बच्चों के लिए इनाम का ऐलान करता हूं। अपने बच्चों को, लियारी की उस फुटबॉल टीम को जो नॉर्वे से कप जीत के आए हैं, प्लीज बच्चों अगर आप खड़े हो जाएं। वेलकम टू प्रोविंशियल असेंबली ऑफ सिंध। आप सबको वेलकम है। वेलकम करूंगा अपने बच्चों को, लियारी की उस फुटबॉल टीम को जो नॉर्वे से कप जीत के आए हैं। प्लीज बच्चों अगर आप खड़े हो जाएं। वेलकम टू प्रोविंशियल असेंबली ऑफ सिंध। ये हमारे कौमी हीरोज हैं, हम कहेंगे पूरा हाउस खड़े होकर इनको वेलकम करें। गुड आइडिया। सर, ये वो नौजवान है जिन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया है और हम सबको इन पे फख्र है। सीनियर मिनिस्टर साहब, ये हमारे पास हमारे बच्चे आए हैं, इतना बड़ा कप लेके आए हैं, सिंध असेंबली में आए हैं, ऑगस्ट हाउस में। किसी इनाम का ऐलान कर दें इन बच्चों के लिए। ये डोमेन वैसे स्पोर्ट्स मिनिस्टर का है, लेकिन मैं आपके इस हुक्म को एज ए रूलिंग समझते हुए गवर्नमेंट ऑफ सिंध जो है वो इमीडिएटली स्पोर्ट्स मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर साहब से राब्ता करेगी। इंशाल्लाह ताला बेहतर से बेहतर इनाम इन लोगों को दिया जाए। पहले हिरासत फिर जमानत पर रिहाई। बरतानिया में मुजरिमाना कार्रवाई का सामना करने वाले क्रिकेटर हैदर अली पर ज्यादती का इल्जाम। ग्रेटर मैनचेस्टर पुलिस तहकीकात के बाद फर्द जुर्म आयद करेगी। एक और पाकिस्तानी क्रिकेटर बरतानिया में तनाज़े का शिकार। हैदर अली को मैनचेस्टर पुलिस की तहकीकात का सामना।
हफ्ते जमानत पर रिहा होने वाले हैदर अली के वकील मोइन खान के मुताबिक क्रिकेटर का भरपूर दिफा किया जाएगा। पाकिस्तानी नौजवान बरतानवी लड़की ने हैदर के खिलाफ 23 जुलाई को मैनचेस्टर में रेप की शिकायत दर्ज करवाई थी। हैदर अली को कैंटरबरी से मैच के दौरान हिरासत में लिया गया। सवाल ये है कि मैनचेस्टर में ना होने के बावजूद हैदर वहां क्यों गए? टीम के ऑफिशियल्स ने उन पर नजर क्यों नहीं रखी? पाकिस्तान शाहीन्स के साथ कोई मैनेजर या सिक्योरिटी ऑफिसर क्यों नहीं था? हैदर ने 2020 में जूनियर वर्ल्ड कप खेला था। वो पाकिस्तान की जानिब से 2 वनडे और 35 T20 खेले, लेकिन मुसलसल फेल होने पर ड्रॉप हो गए। पीसीबी ने हैदर अली को मुअत्तल कर दिया है, लेकिन इल्जामात साबित होने पर उनका कैरियर खत्म होने का खदशा है। पाकिस्तान क्रिकेट में इस तरह की जग हसाई के वाकयात क्यों होते हैं, इस पर बात करेंगे। साबिक क्रिकेटर और कौमी क्रिकेट अकेडमी के साबिक निगरान हारून रशीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का, एयरवेक को वक्त देने के लिए शुक्रिया। हारून साहब ये बताइए कि इस तरह का वाकया 1996 में हुआ था जब ज़ीशान हैदर वेस्ट इंडीज में पकड़े गए थे। उस वक्त आप टीम के मैनेजर थे। कहां पर मसला है? एकेडमीज में इनको सिखाया नहीं जाता कि इन चीजों से बचा जाए? देखिए, एक तो सबसे बड़ी चीज ये है कि आपको समझने की जरूरत है कि जिस जमाने में आपने ज़ीशान हैदर की बात की, मैं उस जमाने में हेड कोच था, मैनेजर तो असद अजीज साहब थे। जो इशू ये होता है कि देखें 15 से 16 लड़के आपके साथ जा रहे होते हैं, तो उसमें से कोई एक आध लड़का ही गड़बड़ करता है। सो आई थिंक कि बाकी 14 से 15 लड़के जो हैं वो तो आपके डिसिप्लिन को मेंटेन कर रहे हैं। जो दूसरी बड़ी वजह ये है कि आप ये देखें कि पाकिस्तान में हम ना अर्ली एजेस के ऊपर ये जितने भी क्रिकेटर्स हैं ये कि बहुत ज्यादा एजुकेटेड नहीं है, इनकी फैमिली बैकग्राउंड इतने अच्छे नहीं हैं, ये पुअर फैमिली बैकग्राउंड से आते हैं और उसके बाद जैसे इनको फेम और फॉर्चून मिलती है तो इनको ये समझ में नहीं आता कि इनको क्या करना है क्या नहीं करना। तो उसकी मैनेजमेंट की जरूरत है कि इनको अर्ली डेज में ही ये चीजें समझाई जाए, क्योंकि हमारे यहाँ बड़ा देखिए ऐसा माहौल है हमारे मुल्क में कि यहाँ आप आजादाना लड़कियों से बात नहीं कर सकते। ठीक है, माहौल अब तो चेंज होता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन उस जमाने की बात आप कर रहे हैं। और अभी भी मैं देखता हूँ कि अब ओपनली हर एक जगह पे जाके लड़कियों से, वहां पर तो मसला ये है कि हर लड़का हर लड़की आपस में बात कर रहे होते हैं, कोई किसी को कोई इश्यू नहीं है, लेकिन वहां उनको प्रॉपरली एजुकेट किया जाता है। हमारे यहाँ हमारे बच्चों को या बच्चियों को भी एजुकेट नहीं किया जाता। सो आई थिंक अब जो ये इतने वाकयात होना शुरू हो गए हैं और ये हर 2 साल के बाद हर 3 साल के बाद एक वाकया हो जाता है, तो इसके लिए बहुत ज्यादा गौर व फौज की जरूरत है और चाहिए पीसीबी को कि अब कोई ना कोई जो है ना एजुकेशन का प्रोग्राम शुरू करे। और मैं वालिदैन को भी कहूंगा कि उनको एजुकेट करना चाहिए बच्चों को कि एक सर्टेन एज पे जाने के बाद अगर बाहर के माहौल आजादाना तौर पर है तो इसका मतलब यही नहीं है कि आपने जो चीज भी करनी है वो आपको उसकी पकड़ नहीं होगी, क्योंकि बाहर जब तक किसी की मर्जी शामिल नहीं होगी किसी चीज में, किसी एक्ट में, तो आपका वो एक्ट जो है वो क्रिमिनल एक्ट कहलाएगा। जो भी इन्वेस्टिगेशन हो रही है इसके बाद पता लगेगा। आई थिंक ये जब तक वहाँ की जो भी इनके साथ जो ये वाकया पेश आया उसकी शिकायत हुई होगी। तो हारून साहब, मैनचेस्टर में पाकिस्तान शाहीन्स का तो मैच भी नहीं था, फिर हैदर वहां गए क्यों? टीम के ऑफिशियल्स ने उन पर नजर क्यों नहीं रखी? हाँ, नहीं, नजर रखने की देखिए कोई भी मैनेजर जो है वो 24 घंटे प्लेयर्स के साथ नहीं रह सकता। ये आपको समझ, उन्होंने 15 से 20 लड़कों को मैनेज करना होता है। 15 से 20 लड़कों में अगर एक लड़का छुप के चला गया, उसने इजाजत ली होगी, मैं समझता हूँ कि उसने कहा होगा कि मैं अपनी फैमिली से मिलने जा रहा हूँ, वहाँ मेरे जानने वाले हैं, तो आप मुझे बताएं कि अगर ऐसी कोई सिचुएशन हो तो कौन सा मैनेजर है जो उनको मना करेगा कि आप वहाँ मत जाएं? उनको क्या पता कि किसी और इंटेंशन के साथ जा रहे हैं। सो अब उसके साथ कोई बंदा तो साथ नहीं भेज सकते आप। लेकिन ठीक है, बहुत शुक्रिया हारून साहब एआरवी न्यूज़ से बात करने के लिए। फैसलाबाद में इज्तमाई ज्यादती के झूठे इल्जाम पर खातून गिरफ्तार। मुलजिम ने 2 अफराद से 5 लाख रुपए लेकर दुश्मनी में झूठा इल्जाम लगाया। पुलिस का कहना है अक्सा के 2 साथी नवीद और साजिद अदालत के बाहर से फरार हो गए। अक्सा ने अदनान दानिश समेत 4 अफराद पर इज्तमाई ज्यादती का इल्जाम आयद किया था। अक्सा अदालत में मुनहरिफ हो गई, डीएनए टेस्ट करवाने से भी इनकार किया। पुलिस ने कहा अक्सा ने बयान देने और 2 साथ मुलजिमों से 5 लाख रुपए लिए। पुलिस को जाली शनाख्ती कार्ड नंबर और मालूमात फराहम की थी। लाहौर में गाड़ी रोकने पर खातून ने पुलिस एहलकार के सर पर बोतल मार दी। खातून का इसरार था कि गाड़ी चेक नहीं कराएंगी। सर पर लोहे की बोतल मारकर लेडी पुलिस एहलकार को जख्मी कर दिया। पुलिस ने खातून को हिरासत में लेकर थाना मनावा मुंतकिल कर दिया। खातून ने नाके पर मौजूद एहलकारों से भी बदतमीजी की और धमकियां दी। पुलिस का कहना है नाका
محمود بوٹی پر معمول کی چیکنگ کے دوران خاتون کی گاڑی روکی گئی تھی. ڈیوٹی پر موجود لیڈی پولیس اہلکار نے خاتون کو گاڑی سائڈ پر کرنے کا کہا تھا. خاتون نے گاڑی کھڑی کر کے ایسٹرن بائی پاس کی ٹریفک بلاک کی. خاتون کے خلاف قانونی کارروائی کے بعد مقدمہ درج کیا جائے گا. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ایف پی سی سی آئی کے عہدیدار نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. وہاں یہ ہے کہ وہ 15 دن چھٹی پہ گئے ہیں چیئرمین ایف پی آر. ساری ہراسمنٹ ہوئی ہے یا میس کریٹ ہوا ہے اس کے خالق تو وہ تھے کیونکہ وہ اتھارٹیٹیو سٹائل کے بیوروکریٹ ہے. دوستوں کا جو سوال ہے آپ سے ہم کو خبر نکلوانا یہ چاہ رہے ہیں کہ سرجری کی وجہ سے وہ کرتے ہیں اور کوئی ٹھیک ہے ذکی صاحب, لیکن سوال یہ ہے کہ آیا کہ اس ہائی لیول کی میٹنگز میں یہ رسپانسبلٹی کی گئی ہے کہ سرجری ہوئی ہے نہیں ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ راشد لنگڑیار صاحب کی صحت ٹھیک ہو, ان کی سرجری ہوئی ہے, اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے. آپ کا بہت بہت شکریہ. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ ویلکم بیک. پاک فوج کا جوب کے علاقے سمبازا میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن بھارتی حمایت یافتہ 33 دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا. آئی ایس پی آر کے مطابق فتنۃ الخوارج کے دہشت گرد پاک افغان سرحد پر دراندازی کی کوشش کر رہے تھے. سیکیورٹی فورسز نے ہم دشمنوں کی دراندازی کی کوشش ناکام بنا دی. مرنے والے خارجی ملک دشمنوں سے بھاری ہتھیار, گولیاں اور دھماکہ خیز مواد ملا ہے. علاقے میں دہشت گردوں کی ممکنہ موجودگی کے خدشے کے پیش نظر کلیئرنس آپریشن کیا گیا. ترجمان پاک فوج کا کہنا ہے سیکیورٹی فورسز بھارتی حمایت یافتہ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں. ان کا خاتمہ یقینی بنائیں گے. خارجیوں اور ان کے سہولت کاروں سے بات چیت یا سمجھوتے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. دہشت گردوں کے خلاف کارروائیاں ہر صورت جاری رہیں گی. سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے جب تک خوارج ریاست کے سامنے سر تسلیم خم نہ کر دیں جب تک بات چیت نہیں ہوگی. باجوڑ میں خارجیوں کا جھوٹ بے نقاب, قبائل اور خارجیوں میں بات چیت پر ابہام پیدا کرنے کی کوشش. سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے زمینی حقائق کے مطابق خارجی آبادی کے درمیان رہ کر دہشت گردانہ کارروائیوں میں ملوث ہیں. خیبر پختونخوا حکومت اور سیکیورٹی حکام نے قبائل کے سامنے 3 نکات رکھے. پہلا, ان خارجیوں کو جن کی زیادہ تعداد افغانوں پر مشتمل ہے ان کو باہر نکالیں. دوسرا, اگر قبائل خارجیوں کو خود نہیں نکال سکتے تو 1 یا 2 دن کے لیے علاقہ خالی کر دیں تاکہ سیکیورٹی فورسز ان خارجیوں کو ان کے انجام تک پہنچا سکے. تیسرے نقطے میں کہا گیا کہ پہلے 2 نکات پر کام نہیں کیے جا سکتے تو کولیٹرل ڈیمیج سے بچا جائے. خارجی زیادہ تر آپ کو پتا افغانی ہیں اور یہ جانے کو تیار نہیں ہے, اور یہاں پہ یہ دہشت گردی بھی کرتے ہیں, پتہ خوری بھی کرتے ہیں, ہمارے ماحول کو بھی خراب کیا ہوا ہے. ان کے کنیکشن ہے یہاں پہ, تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ پاکستان کی سیکیورٹی کو ہم انڈرمائن کر سکتے ہیں. سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے دہشت گردوں کے خلاف کارروائی ہر صورت جاری رہے گی. خارجیوں اور سہولت کاروں کے ساتھ حکومتی سطح پر بات چیت کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. مذاکرات اس وقت تک ممکن نہیں جب تک وہ ریاست کے سامنے مکمل سر تسلیم خم نہ کرتے. قبائلی جرگہ ایک منطقی قدم ہے تاکہ کارروائی سے پہلے عوامی تحفظ کو یقینی بنایا جا سکے. اسلام, ریاست یا عوام کی اقدار خارجیوں سے سمجھوتے کی اجازت نہیں دیتی. کسی بھی طرح کی مسلح کارروائی کا اختیار صرف ریاست کے پاس ہے. بنو میں خارجیوں کے خلاف آپریشن کامیابی سے مکمل ہو گیا. پاک فوج اور پولیس نے خفیہ معلومات اور انٹیلیجنس رپورٹس کی بنیاد پر پوید میں مشترکہ آپریشن کیا. آپریشن کا مقصد علاقے کو دہشت گردی کے ناسور سے پاک اور امن و امان یقینی بنانا تھا. آپریشن میں کئی مشتبہ افراد کو حراست میں لیا گیا. خارجیوں کے 2 مقامی سہولت کاروں کے گھر بھی مسمار کیے گئے. اہل علاقہ نے سیکیورٹی فورسز کے آپریشن کو اہم قرار دیتے ہوئے بھرپور حمایت کا یقین دلایا. سیکیورٹی اداروں نے پاکستانی حدود میں بھارتی دراندازی کی کوشش ناکام بنا دی. لاہور کے سرحدی علاقے مناوا میں بھارتی ہیگزا کاپٹر مارا گیا. پولیس حکام کا کہنا ہے کہ سرویلنس ڈرون بھارت کی جانب سے آیا تھا. حساس اداروں کی تحقیقات کے بعد مزید حقائق سامنے آئیں گے. کچھ روز پہلے پاک فوج نے بھنبر کے مناور سیکٹر میں لائن آف کنٹرول پر بھارتی کوارڈ کاپٹر کو مار گرایا تھا. شیر افضل مروت کی پی ٹی آئی میں واپسی کے امکانات بڑھ گئے. بیشتر ارکان نے مروت کی پارٹی میں واپسی کی حمایت کر دی. کچھ نے پہلے شیر افضل کی بیان بازی روکنے کی شرط رکھ دی ہے. چیئرمین پی ٹی آئی
شہریار آفریدی، اسد قیصر، نثار جٹ اور دیگر شیر افضل مروت کو پارٹی میں واپس لانا چاہتے ہیں۔ ڈاکٹر نثار جٹ اور ڈاکٹر عظیم الدین کا کہنا ہے ارکان کی اکثریت مروت کو پارٹی میں دیکھنا چاہتی ہے، بانی سے سفارش کی جائے گی۔ شیر افضل مروت نے بھی مستقبل میں لب کشائی نہ کی یقین دہانی کرا دی اور کہا میرے خلاف بلا جواز بیان نہ دیں تو مزاحمتی بیان نہیں دوں گا۔ شیر افضل مروت نے پی ٹی آئی کی موجودہ قیادت کو نالائق قرار دے دیا، کہا گزشتہ 1 سال سے پارٹی کو ایک بھی کامیابی نہیں ملی، پارٹی تیزی سے زوال پذیر ہو رہی ہے۔ میں تو چارج شیٹ نہیں کر رہا ہوں، میں تو کوتاہیاں اور نکمے پن کی نشاندہی کرتا ہوں۔ گزشتہ 1.5 سال سے پارٹی کی ایک بھی کامیابی نہیں ہے، صرف بیانات تک لیڈرشپ جو ہے محدود ہے، پارٹی سکڑتی جا رہی ہے، اپنے لیڈر تک کو نہ چھڑا سکے۔ یہ ساری ناکامی جو ہے ان غلط فیصلوں کی وجہ سے ہے جو بدنیتی پر مبنی ہے۔ بڑی تیزی سے ہم زوال پذیر ہوتے جا رہے ہیں، لیڈرشپ نالائق ہے۔ جب تک نان پولیٹیکل ایکٹر کو ان کے رول سے علیحدہ نہیں کیا جاتا، پارٹی کا ریوائول ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ ہم نے مارکے حق دفاعی طور پر جیت لیا، ہمارا اگلا مارکا معیشت کا مارکا ہوگا، ہر پاکستانی کو بہتر روزگار ملے گا، صوبہ سندھ کو آئی ٹی کا صوبہ بنائیں گے۔ گورنر سندھ کامران چوسری کہتے ہیں بھارت بلوچستان میں لاکھ دہشت گردی کرائے، جو بھی مشکلات کھڑی کرے پاکستانی قوم اسے رونتے ہوئے گزر جائے گی۔ کو بتا دیا اس پرچم کے سائے تلے پوری قوم ایک ہے، تم لاکھ بلوچستان میں دہشت گردی میں اپنا پیسہ ضائع کرو، مسائل کھڑے کرو، یہ قوم اسے رونتی بھی گزر جائے گی۔ اس خطے میں بھارتی بالادستی اور بدماشی کو ہماری فورسز نے ہمیں سلام کرنا چاہیے، افواج پاکستان کو، ان کی فورسز کو، نریندر مودی کو، انتہا پسند ہندوؤں کو وہ جواب دیا ہے مارکہ حق سے کہ ان کی تمام تر غرور کو، ان کی ٹیکنالوجی کو، کہ 5 ایسے جہازوں کو خاک میں ملا۔ قاسم اور سلیمان پاکستان آنا چاہتے ہیں تو حکومت کیسے روک سکتی ہے؟ بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خانم کہتے ہیں بانی کے بچے امریکہ کیوں جاتے ہیں؟ وہ انہی کے پاس جائیں گے نا جن کی آپ بات سنتے ہیں۔ عمران خان کے پیغام میں تھا کہ 5 کے بعد اب اگلی تاریخ 14 ہوئی، انہوں نے نہیں کہا مجھے آزاد کرو، انہوں نے کہا اپنے آپ کو آزاد کرو۔ سلیمان اور قاسم کے پاس نائکوپ ہے لیکن ان کے پاس اس کی کارڈ نہیں ہے، انہوں نے اپنے برٹش پاسپورٹ پہ پاکستان ایمبیسی میں ویزے کے لیے اپلائی کر دیا۔ سلیمان اور قاسم اگر پاکستان آنا چاہتے ہیں، پاکستان حکومت کیسے روک سکتی ہے؟ طلال چودھری صاحب آپ آ کے بتائیں کہ کیا وجہ ہے کہ بچوں کو ویزا نہیں مل رہا۔ کسی نے پوچھا جی آپ امریکہ جا کے بھائی آپ کی پوری حکومت جا کے امریکہ بیٹھ جائے، آپ کے لیڈر جا کے لندن سے ان سے سفارش لے کر آنی ہے۔ قاسم اور سلیمان انہی لوگوں کو کہیں گے نا جن کی یہ لوگ مانتے ہیں۔ اسرائیل کی سیکیورٹی کابینہ نے غزہ شہر پر قبضے کے منصوبے کی منظوری دے دی۔ اسرائیلی فوج نے غزہ کے شمالی حصے میں رہائشیوں کو جبری انخلا کا حکم دیا۔ فوجی آپریشن میں وسعت کا خدشہ ظاہر کیا گیا۔ منصوبے کے تحت اسرائیلی فوج غزہ شہر کا کنٹرول سنبھالنے کی تیاری کرے گی۔ اپوزیشن لیڈر کا کہنا تھا کہ نتن یاہو کا غزہ پر مکمل کنٹرول حاصل کرنے کا منصوبہ دراصل ایک نئی جنگ اور مزید یرغمالیوں کی موت کا منصوبہ ہے۔ حماس کا کہنا ہے کہ نتن یاہو کا غزہ پر قبضے کا منصوبہ مذاکرات سے روگردانی ہے۔ نتن یاہو اپنے مفادات کی تکمیل کی کوشش میں یرغمالیوں کو قربان کر دیں گے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو نے کہا غزہ پر حکمرانی نہیں، عسکری کنٹرول اور ایک سیکیورٹی کیمپ چاہتے ہیں۔ اسرائیل کا ارادہ غزہ کی پٹی کو چلانے کا نہیں ہے بلکہ ایسی عرب فورسز کے حوالے کرنا چاہتے ہیں جو اسے صحیح طریقے سے چلائیں اور ہمیں خطرہ نہ ہو۔ اس طرح کے منصوبے پر عمل حماس کی موجودگی میں ناممکن ہے۔ حماس کا کہنا ہے غزہ پر حکومت کے لیے کوئی بھی عرب ملک نتن یاہو کا ساتھ نہیں دے گا۔ سیالکوٹ میں آدھے گھنٹے کی برسات نے پورے شہر کو ڈبو دیا۔ مرکزی بازار، سڑکوں اور چوراہوں پر 2 سے 2.5 فٹ تک پانی جمع ہے، گاڑیوں کی قطاریں لگی ہوئی ہیں۔ مزید بتائیں گے ہمارے نمائندے عامر جاوید بٹ۔ سیالکوٹ اور گردرواں میں ہونے والی آدھے گھنٹے کی بارش نے ہر طرف جل تھل کر دیا ہوا ہے اور اس وقت تمام جو شہر کے مرکزی چوک ہیں، جو مرکزی بازار ہیں، جہاں پر اس وقت 2 سے 2.5 فٹ پانی کھڑا ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے پیدل چلنا انتہائی دشوار گزار ہو چکا ہوا ہے۔ میں اس وقت موجود ہوں شہر کے وسط میں واقع ریلوے روڈ کے اوپر، جہاں پر اس وقت 2 سے 2.5 فٹ پانی کھڑا ہوا ہے۔ ہر طرف گاڑیوں کی قطاریں بھی لگی ہوئی ہیں۔ یہ جو پانی کھڑا ہوا ہے، یہ گندا پانی کھڑا ہوا ہے، یہ انتظامیہ کے بڑے بڑے دعوے ان کا منہ چڑھا رہا ہے۔
پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان ون ڈے سیریز آج سے برائن لارا کرکٹ اسٹیڈیم میں ہوگی. میچ پاکستانی وقت کے مطابق رات 11 بجے شروع ہوگا. 2020 کے بعد 50-50 پاکستان اور ویسٹ انڈیز کا آج سے ون ڈے سیریز میں ٹاکرا. T20 سیریز پاکستان کے نام رہی تھی. پاکستان آخری 10 سیریز میں ناقابل شکست. ویسٹ انڈیز میں بھی ریکارڈ شاندار. پاکستان 1988 کے بعد سے اب تک ویسٹ انڈیز میں کوئی سیریز نہیں ہارا. قومی ٹیم کیریبین سرزمین پر 8 سال بعد ون ڈے کھیل رہی ہے. ویسٹ انڈیز میں اب تک کھیلی گئی 7 میں سے 5 سیریز پاکستان نے جیتی. کیریبین سائٹ کے لیے ورلڈ کپ 2027 کوالیفیکیشن کے لیے سیریز اہم. کامیابی 9ویں پوزیشن پر پہنچا دے گی. پاکستان سیریز ہارتا ہے تو رینکنگ میں 5ویں نمبر پر چلا جائے گا. دونوں ٹیموں کے درمیان میچ پاکستانی وقت کے مطابق رات 11 بجے شروع ہوگا. قومی ٹیم کے کپتان محمد رضوان کا کہنا ہے کہ کوشش ہوگی T20 کی طرح ون ڈے سیریز بھی جیتیں. ابرار احمد اور سفیان مقیم ٹرمپ کارڈ ثابت ہو سکتے ہیں. سیریز میں شاہین، نسیم، فہیم اور حسن علی کا کردار اہم ہوگا. حسن نواز 1 سال سے شاندار فارم میں ہیں، انہیں موقع مل سکتا ہے. ورلڈ گیمز کے اسکواش ایونٹ میں پاکستان کا فاتحانہ آغاز. شینگدو میں نور زمان نے میزبان چینی کھلاڑی کو شکست دے دی. شاندار کھیل پیش کر کے مقابلہ 3-0 سے جیت لیا. ایونٹ میں پاکستان کا 3 رکنی دستہ شریک ہے. پولینڈ کے ایک شہر میں ایک تیز ترین کار ٹرین سے ٹکرا گئی. CCTV فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے وین کا ڈرائیور سرخ بتی کے رکنے کے اشارے کے باوجود ریلوے ٹریک کو عبور کرنے کی کوشش کر رہا ہے. وین بیریئرز میں پھنس گئی. ٹرین وین سے جا ٹکرائی اور وین کے پرخچے اڑ گئے. وین ڈرائیور موزانہ طور پر محفوظ رہا. اور اب ٹیک اپ ڈیٹ. دبئی میں اگلے سال سے دنیا کی پہلی کمرشل فلائنگ ٹیکسی سروس شروع ہو جائے گی. دبئی روڈز اینڈ ٹرانسپورٹ اتھارٹی اور امریکی کمپنی روبی ایوی ایشن کے درمیان معاہدہ ہو گیا. 6 سال کے معاہدے کے تحت امریکی کمپنی دبئی میں ٹیکسی اڑائے گی. فلائنگ ٹیکسی دبئی ایئرپورٹ سے اڑان بھرے گی. ٹیکسی میں 4 مسافروں کے بیٹھنے کی گنجائش ہے. بجلی سے چلنے والی ٹیکسی ایک چارج پر 160 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر سکتی ہے. اس کی حد رفتار 320 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے. وطن عزیز کی حفاظت کے لیے جان کا نذرانہ پیش کرنے والے میجر طفیل محمد شہید نشان حیدر کا 67واں یوم شہادت آج عقیدت اور احترام سے منایا جا رہا ہے. اس موقع پر میجر طفیل محمد شہید نشان حیدر کے مزار پر پھول رکھنے کی تقریب ہوئی. قرآن خوانی اور دعاؤں کا اہتمام بھی کیا گیا. علماء کرام نے شہید کے درجات کی سربلندی کے لیے خصوصی دعاؤں کا اہتمام کیا. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.